बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जिब्राइल अमीन अस्सलाम के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 4 सवालात और उसके जवाबात का ऐसा वाक़या जो कि आप सुन के बड़े ही हैरान हो जाओगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला एक जलीलुल कदर सहाबी हैं जिनकी कीनियत अबू हफ्स और कुरैशी खानदान से ताल्लुक था। मक्का मुकर्रमा में 40 मर्द और 11 औरतों यानी 51 लोगों के बाद मुसलमान हुए। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी जिंदगी 13 में ही अपना खलीफा बना दिया था। 26 जुल्हज सन 23 ज़िलहज्जा को नमाज फजर में मगेरा बिन शाबा का गुलाम अबू लोलो ने हमला करके जख्मी किया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज का वाक़या बहुत ही अच्छा होने वाला है, बस चैनल को सपोर्ट कर देना। और फिर चंद दिन जख्मी रहकर एकम मुहर्रम अल हराम को शहीद हुए। उस वक्त आपकी उम्र 63 साल थी। खिलाफत की मुद्दत 10 साल 6 माह थी। नमाज जनाजा हजरत सुहेब रोमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पढ़ाई थी और क़यामत तक के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में आराम फरमाए। आपने 1539 अहादीस नकल की हैं। हजरत उमर बिन अल-खिताब रज़ी अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में बैठे थे। आसमान बैठे थे तो मेरे प्यारे दोस्तों, मुबारक में बैठे थे कि अचानक एक शख्स हमारे दरमियान आया जिसका लिबास निहायत साफ सुथरा और बहुत ज़्यादा सफ़ेद कपड़े और सर के बाल निहायत सियाह। उस शख्स पर ना तो सफ़र के आसार थे, ना हम में से कोई उसको पहचानता था। बहरहाल वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने करीब आकर बैठा कि अपने दोनों घुटने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के साथ मिलाए और फिर उसने अपने दोनों हाथ दोनों रानों पर रख लिए। उसके बाद उसने अर्ज़ किया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझको इस्लाम की हकीकत के बारे में बताएं। आपने फरमाया कि इस्लाम यह है कि तुम इस बात को की गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रमज़ान के रोजे रखो, और अगर तुमको बैतुल्लाह तक पहुंचने की ताकत है तो हज करो। तो मुसाफिर ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच फरमाया। हजरत उमर बिन अल-खिताब कहते हैं कि उस पर हमें ताज्जुब हुआ कि ये शख्स आपसे सवाल भी करता है और फिर जवाब की तस्दीक भी करता है। फिर उस शख्स ने पूछा, ए मोहम्मद, ईमान की पर और उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर और क़यामत के दिन पर और उसके उस बात का यकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच फरमाया। फिर उस शख्स ने पूछा कि एहसान की हकीकत के बारे में बताएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान ये है कि
تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو، اور اگر ایسا ممکن نہیں تو یہ دھیان رکھو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ پھر اس شخص نے عرض کیا کہ قیامت کے بارے میں بتائیں کہ کب آئے گی۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ جو سوال جواب تھے یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے تھے، اور سوال کے جواب جو میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے تھے، اور یہ بھیس بدل کے آئے تھے اس محفل میں میرے پیارے حضرات، حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بارے میں جو جواب دینے والا سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ مسافر نے کہا اس کی نشانیاں ہی بتا دیں۔ آپ نے فرمایا لونڈی اپنے مالکن کو جنے گی اور ننگے پیر ننگے بدن فقیر بکریاں چرانے والے عالی شان عمارت بنانے میں ایک دوسرے پر فخر کریں گے۔ حضرت عمر کہتے ہیں پھر وہ مسافر چلا گیا۔ میں نے تھوڑی دیر تو کف کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے خود ہی فرمایا اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جانتے ہو کہ یہ پوچھنے والا شخص کون تھا؟ میں نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جبرائیل علیہ السلام تھے جو تم کو دین سکھانے آئے تھے میرے پیارے حضرت۔ تو میرے پیارے دوستو، دنیا میں بہت سی ایسی باتیں ہیں میرے پیارے دوستو جو ہمیں سمجھنی ہے، سیکھنی ہے۔ دنیا کیا ہے میرے پیارے حضرات؟ دنیا تو ایک فانی ہے، اور اس فانی دنیا کے پیچھے آج کا انسان آج کے دور میں اس طرح پاگل ہو گیا کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ مجھے مرنا بھی ہے۔ اپنی دین کو بھول کے بیٹھ گیا، دین کو پتہ ہی نہیں ہمارا دین کیا ہے، اس کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے میرے پیارے دوستو۔ اسے خالی اپنی دنیا کی جو کہ وہ اس کی نہیں ہے اسی کی پرواہ ہے۔ اپنے رب جس نے تمام نعمتیں بخشی ہے، سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ تمام نعمتوں کی بات بتاتا ہے اور بولتا ہے کہ تم میری اتنی ساری نعمتیں ہیں اور تم کس کس نعمتوں کو میری جھٹلاؤ گے، کس کس نعمتیں کو تم میری جھٹلاؤ گے جو کہ اتنی نعمت دی ہے، اور تم شکر کتنا پڑھو گے میرا۔ تو میرے پیارے حضرات، اللہ کا شکر ہر حال میں رہ کے کرنا چاہیے، کیونکہ کہیں دھوپ ہے تو کہیں چھاؤ ہے، اگر صبح ہے تو شام ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، سانس لیتے ہو تو سانس چھوڑنا بھی پڑے گا، ایک جیسا ٹائم نہیں رہتا، اور میرا رب الکائنات مالک پورا سبھی دل کے راز جانتا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وہ زندگی، وہ دین، وہ اسلام ہمارے ہاتھوں میں رکھ کے گیا ہے جو بالکل سچا ہے میرے پیارے دوستو۔ جن کے پاس خود حضرت جبرائیل علیہ السلام آ کر اس طرح بیٹھتے تھے کہ جیسے کہ وہ ایک قسم سے ان کے غلام ہوں۔ تو میرے پیارے دوستو، اس شخصیت نے، اس میرے نبی نے کبھی دنیا کی چاہت ہی نہیں کی۔ کیا پوری دنیا، پوری کائنات اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی، لیکن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی چاہت نہیں کی۔ انہوں نے ہمیں جینا سکھایا آخرت کے لیے، کہ آخرت میں تمہیں جانا ہے، اور آخرت ہی سب سے اچھا تمہارا گھر ہے۔ دنیا تو فانی ہے،
دنیا کے میں تو تم سفر کرنے آئے ہو جو کبھی بھی تمہارا سفر ختم ہو سکتا ہے۔ تو میرے دوستو، اپنے اعمال کو بہتر بناؤ اور حقیقت سمجھو اپنے دین کی۔ ہمارا دین کیا کہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے۔